आदाब पेश है रोजगार बुलेटिन। शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चरल साइंसेस एंड टेक्नोलॉजी डिवीजन ऑफ जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर वाडोरा ने हाल ही में एक नोट इजरा करते हुए जानकारी दी है कि उन्हें डीबीटी वीट नेटवर्क प्रोजेक्ट फंडेड जर्मोप्लाज्म कैरेक्टराइजेशन एंड ट्रेड diversity in wheat using genomics approach and its integration for improving climate resilience, productivity and nutrition quality project के लिए प्रोजेक्ट एसोसिएट ग्रेड फर्स्ट जीआरएफ जूनियर रिसर्च फेलो की असामियां पहले 2 साल के लिए और प्रोजेक्ट एसोसिएट ग्रेड सेकंड सीनियर रिसर्च फेलो तीसरे साल से आगे के लिए पूरी करनी है। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार ने एमएससी एग्रीकल्चर जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग प्लांट बायोटेक्नोलॉजी या एग्रीकल्चरल बायोटेक्नोलॉजी प्लांट पैथोलॉजी नेट के साथ क्वालिफाई किया हो। मॉलिक्यूलर प्लांट ब्रीडिंग फॉर डिजीजेस रेजिस्टेंस इन वीट में तजुर्बा याफ्ता उम्मीदवार तरजीही पाने के मुस्तहिक होंगे। मुंतखब उम्मीदवार को 31,000 रुपया जमा एचआरए पहले 2 साल और प्रोजेक्ट एसोसिएट ग्रेड सेकंड एसआरएफ को तीसरे साल से आगे 35,000 एचआरए के साथ मुआवजा दिया जाएगा। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार अपनी दरख्वास्तें 15 अप्रैल 2021 तक जमा करा सकते हैं। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार का इंटरव्यू 20 अप्रैल 2021 को ऑफिस चैम्बर ऑफ डीन फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर वाडोरा सुकॉस्ट के में लिया जाएगा। दरख्वास्तों से मुतल्लिक मजीद जानकारी के लिए सुकॉस्ट कश्मीर की वेबसाइट लॉग इन करें www.sukostkashmir.ac.in। SMVDU श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी जम्मू को इदारे में असामियां पुर करनी है, जिसके लिए उम्मीदवारों को वॉक इन इंटरव्यू के लिए मदऊ किया जाता है। असामी की तफासिल इस तरह से हैं: असिस्टेंट मैनेजर, असिस्टेंट ऑफिस हेल्पर, तालीमी काबिलियत। असिस्टेंट मैनेजर के लिए उम्मीदवार ने किसी भी स्ट्रीम में फर्स्ट डिवीजन के साथ मास्टर्स डिग्री हासिल की हो। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार ने 2 साल महारत बिजनेस इंक्यूबेटर में एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन पे या इनोवेशन हब या इससे वाबस्ता ऑर्गेनाइजेशन से पाई हो। इसके अलावा उम्मीदवार ने कंप्यूटर एप्लीकेशंस में डिप्लोमा पाया हो। उम्मीदवार लिखने और बोलने के हुनर रखते हो। मुंतखब उम्मीदवार को माहाना 40,000 रुपया मुस्तहिकम तनख्वाह दी जाएगी। असिस्टेंट उम्मीदवार ने फर्स्ट डिवीजन के साथ बैचलर्स डिग्री पाई हो, ताहम उम्मीदवार ने सेक्रेटेरियल असिस्टेंट की हैसियत से कम अज कम 1 साल तजुर्बा पाया हो। इसके अलावा उम्मीदवार ने मैनेजमेंट सिस्टम्स में कंप्यूटर एप्लीकेशंस में डिप्लोमा किया हो। मुंतखब उम्मीदवार को सेक्रेटेरियल सर्विसेज, रिकॉर्ड्स कीपिंग, अकाउंटिंग, टाइपिंग जैसे काम करने होंगे। मुंतखब उम्मीदवार को माहाना 25,000 रुपया मुस्तहिकम तनख्वाह दी जाएगी। हेल्पर उम्मीदवार ने 10वीं जमात पास की हो। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार ने 1 साल तजुर्बा किसी ऑफिस से फाइल रिकॉर्डिंग व दीगर काम में पाया हो। मुंतखब उम्मीदवार को माहाना 12,000 रुपया मुस्तहिकम तनख्वाह दी जाएगी। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार का इंटरव्यू 15 अप्रैल 2021 सुबह 10 बजे से लिया जाएगा। इंटरव्यू में शामिल होने के लिए पता नोट करें: SMVDU TBIC BNC जंक्शन, श्री माता वैष्णो देवी यूनिवर्सिटी कैंपस जम्मू। दरख्वास्तें हासिल करने और मजीद मालूमात के लिए वेबसाइट नोट करें www.smvdu.ac.in, www.smvdutbic.org। आर्मी ने जम्मू व कश्मीर में रिक्रूटमेंट रैली करने के लिए फिर से एक और बार एडवर्टीजमेंट नोटिस शाया कर दी है। आपको बताते चले, इन असामियों के लिए इससे पहले भी कई ख्वाहिशमंदों ने दरख्वास्तें जमा कराई थीं, ताहम उन्हें फिर से जमा करने की जरूरत न होगी। आपको याद दिलाते चलें, असामियां ऑल आर्म्स, सोल्जर टेक्निकल, सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट AMC, सोल्जर क्लर्क, स्टोर कीपर टेक्निकल, सोल्जर ट्रेड्समैन, ऑल आर्म्स सोल्जर ट्रेड्समैन की थी। रिक्रूटमेंट रैली में जिला श्रीनगर, अनंतनाग, बारामुल्ला, पुलवामा, बड़गाम, कुपवाड़ा, शोपियां, गंदरबल, बांडीपोरा और कुलगाम के ख्वाहिशमंद उम्मीदवार मुकर्रर तारीख पर हिस्सा ले सकते हैं। आप अपनी दरख्वास्तें 1 मई 2021 तक जमा करा सकते हैं। आप अपने एडमिट कार्ड्स ईमेल आईडी के जरिए 2 मई 2021 से 15 मई 2021 तक पा सकते हैं। रिक्रूटमेंट रैली के लिए फिलहाल 17 मई 2021 से 28 मई 2021 तक डेट्स मुकर्रर कर दिए गए हैं।
درخواستیں حاصل کرنے اور مزید مکمل تفصیلات کے لیے ادارے کی ویب سائٹ نوٹ کریں www.joinindianarmy.nic.in۔ جموں و کشمیر پبلک سروس کمیشن نے ایک نوٹس اجرا کرتے ہوئے جانکاری دی ہے کہ انہیں جموں کے لیے 45 اسامیاں پر کرنی ہے۔ اسامی کی تفاصیل اس طرح سے ہیں۔ اول، اسسٹنٹ انجینئر سول جل شکتی ڈپارٹمنٹ کے لیے 19 اسامیاں۔ امیدوار نے سول انجینئرنگ میں بیچلرز ڈگری یا انجینئرنگ کے اس سے وابستہ میدان میں ڈگری پائی ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 8A 50,700 1,60,600۔ اسسٹنٹ انجینئر سول پبلک ورکس R&B ڈپارٹمنٹ کے لیے 22 اسامیاں۔ امیدوار نے سول انجینئرنگ میں بیچلرز ڈگری پائی ہو۔ تنخواہ کا اسکیل 8,275 12,950 پری ریوائزڈ۔ ڈیپٹی ریسرچ آفیسر پبلک ورکس R&B ڈپارٹمنٹ 2 اسامیاں۔ اسسٹنٹ ریسرچ آفیسر پبلک ورکس R&B ڈپارٹمنٹ 2 اسامیاں۔ امیدواروں نے سول انجینئرنگ میں بیچلرز ڈگری یا اس سے وابستہ میدان میں اس سے زیادہ تعلیمی قابلیت پائی ہو۔ تنخواہ کا اسکیل ڈیپٹی ریسرچ آفیسر کے لیے 8,275 12,950 پری ریوائزڈ۔ اسسٹنٹ ریسرچ آفیسر کے لیے 6,700 200 10,700 پری ریوائزڈ۔ درخواستیں دینے والے امیدوار کی عمر 1 جنوری 2021 کو 18 سے 40 سال کے درمیان آنی چاہیے۔ تاہم RBA SC ST ALC IB OSC EWS PSP کو عمر کی اوپری حد میں 3 سال، PHC کو عمر کی اوپری حد میں 2 سال تک کی چھوٹ دی جائے گی۔ آپ اپنی درخواستیں 1,000 روپے کے رقم کے ساتھ درخواستیں حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ ریزرو کیٹیگریز کے ساتھ تعلق رکھنے والے امیدوار 500 روپے کے فیس کی ادائیگی کے ساتھ درخواستیں جمع کرا سکتے ہیں، جبکہ PHC کینڈیڈیٹس کو کسی بھی طرح کا رقم جمع نہ کرنا ہوگا۔ آپ درخواستیں 7 مئی 2021 تک آن لائن موڈ کے ذریعے جمع کرا سکتے ہیں۔ درخواستیں حاصل کرنے اور مزید معلومات کے لیے ویب سائٹ نوٹ کریں www.jkpsc.nic.in۔ GMC گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ نے حال ہی میں ایک نوٹس اجرا کرتے ہوئے جانکاری دی ہے کہ انہیں ادارے میں اکیڈمک ارینجمنٹ بیسس پہ 6 سالہ مدت والی پروفیسرز اور ایسوسیٹ پروفیسرز کی اسامیاں پر کرنی ہے، جس کے لیے نان PSC ریٹائرڈ ڈاکٹر صاحبان سے درخواستیں طلب کی جاتی ہیں۔ اسامی کی تفاصیل اس طرح سے ہیں۔ اناٹمی، فزیولوجی، بایو کیمسٹری، فارماکولوجی، فورینسک میڈیسن، چیسٹ میڈیسن، گائنیکولوجی اوبسٹریٹکس، ریڈیو ڈائگنوسس، آرتھوپیڈکس اور ڈینٹسٹری میں پروفیسر اور ایسوسیٹ پروفیسر، پیتھولوجی، جنرل سرجری، جنرل میڈیسن، سائکیٹری، ریڈیو تھراپی اور فزیکل میڈیسن اینڈ ریہیبلیٹیشن میں ایسوسیٹ پروفیسر، مائکروبیولوجی، ڈرماٹولوجی میں پروفیسر اور بلڈ بینک کے لیے پروفیسر ریڈر۔ خواہش مند امیدوار درخواستیں 300 روپے کے بینک ڈرافٹ بنام پرنسپل گورنمنٹ میڈیکل کالج اننت ناگ بنا کے درخواستیں تمام ضروری کاغذات قابلیت سرٹیفکیٹس کے ساتھ 15 اپریل 2021 تک جمع کرا سکتے ہیں۔ درخواستیں جمع کرانے کے لیے پتہ نوٹ کریں: کیمپ آفس ایسوسیٹڈ MMABM ہاسپٹل جنگلات منڈی اننت ناگ کشمیر۔ ای میل ID یوں ہے: gmcanantnag2018@gmail.com۔ IUST اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی امیدواروں سے آن لائن موڈ کے ذریعے 3 سالہ مدت والی پروفیسر چیئر عبدالکلام چیئر فار ٹرانسلیشنل ریسرچ کے لیے درخواستیں طلب کرتے ہیں۔ اس قابل اہل امیدوار اپنی درخواستیں 27 اپریل 2021 تک جمع کرا سکتے ہیں۔ آپ درخواستیں اور مزید مکمل تفصیلات ادارے کی ویب سائٹ سے حاصل کر سکتے ہیں۔ ویب سائٹ آپ کے ٹی وی اسکرین پہ ہے: www.iust.ac.in۔ جموں و کشمیر سروس سلیکشن بورڈ نے ایک نوٹس اجرا کرتے ہوئے جانکاری دی ہے کہ انہیں الگ الگ ڈپارٹمنٹس کے لیے 2311 اسامیاں پر کرنی ہے، جس میں جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ 52، ریونیو ڈپارٹمنٹ 528، ہیلتھ اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ 1444، کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ 256، فلوریکلچر گارڈنز اور پارکس ڈپارٹمنٹ 4، ڈپارٹمنٹ آف لا جسٹس اینڈ پارلیمنٹری افیئرز 21 اور ڈپارٹمنٹ آف سکل ڈیولپمنٹ 6۔ اسامی کی تفاصیل اس طرح سے ہیں: اول، آرٹسٹ
درخواستیں دینے والے امیدواروں نے 12ویں پاس یا اس سے زیادہ تعلیمی قابلیت، 2 سالہ ڈپلوما یا ڈگری فائن آرٹس میں کی ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 6D 35,800 1,13,200 جونیئر آکوپیشنل تھراپسٹ۔ امیدوار سائنس سٹریم میں 12ویں پاس، کم از کم 2 سالہ ڈپلوما یا پھر ڈگری آکوپیشنل تھراپی کورس کر چکے ہوں۔ لیبارٹری ٹیکنیشین۔ امیدوار سائنس سٹریم میں 12ویں پاس، 2 سالہ ڈپلوما لیبارٹری اسسٹنٹ کورس یا میڈیکل لیبارٹری ٹیکنالوجی میں ڈگری کر چکے ہوں۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 6 35,400 1,12,400 ECG ٹیکنیشین۔ امیدوار 12ویں پاس یا پھر اس سے زیادہ تعلیمی قابلیت کے ساتھ ڈپلوما ECG کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ یا اسٹیٹ میڈیکل فیکلٹی سے کر چکے ہوں۔ جونیئر فزیوتھراپسٹ۔ درخواست دینے والے امیدوار نے 12ویں پاس اور ڈپلوما یا ڈگری فزیوتھراپی میں کی ہو۔ ایکس رے ٹیکنیشین، ریڈیولوجی ٹیکنالوجسٹ، جونیئر ریڈیولوجی ٹیکنیشین CT اسکین ٹیکنیشین۔ امیدوار نے 12ویں پاس، سائنس سٹریم میں یا پھر اس سے زیادہ تعلیمی قابلیت کے ساتھ 2 سالہ ڈپلوما ایکس رے اسسٹنٹ کورس یا ایکس رے ٹیکنالوجی ریڈیوگرافی کورس کیا ہو۔ جونیئر ریڈیو تھراپی ٹیکنیشین۔ امیدوار نے 12ویں پاس، 2 سالہ ڈپلوما یا ڈگری ریڈیشن تھراپی ٹیکنالوجی کورس کیا ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 6 35,400 1,12,400 جونیئر اسٹینوگرافر۔ امیدوار نے گریجویشن 65 الفاظ شارٹ ہینڈ اور 35 الفاظ ٹائپنگ میں لکھنے کی مہارت ہر منٹ پائی ہو۔ علاوہ ازیں امیدوار 6 ماہ کا سرٹیفکیٹ کورس کمپیوٹر اپلیکیشنز کر چکے ہوں۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 6B 35,600 1,12,800 اسٹینو ٹائپسٹ۔ ان اسامی کے لیے بھی امیدوار گریجویٹ ہوں۔ علاوہ ازیں امیدوار شارٹ ہینڈ میں 65 الفاظ اور ٹائپنگ میں 35 الفاظ لکھنے کی مہارت رکھتے ہوں۔ امیدوار نے 6 ماہ کا کمپیوٹر اپلیکیشنز کا کورس بھی مکمل کیا ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 5 29,200 92,300 جونیئر تھیٹر اسسٹنٹ۔ امیدوار نے سائنس سٹریم میں 12ویں پاس، 2 سالہ ڈپلوما یا ڈگری آپریشن تھیٹر ٹیکنالوجی کورس کیا ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 4 25,500 81,100 پیرامیڈیکل اسسٹنٹ ڈرمٹولوجی۔ امیدوار نے 12ویں پاس، ڈپلوما لیپروسی کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ سے کیا ہو۔ جونیئر اسٹاف نرس، جونیئر گریڈ نرس۔ امیدوار نے جنرل نرسنگ اور مڈ وائفری میں ڈپلوما یا BSc نرسنگ کی ہو۔ کارپینٹر۔ امیدوار نے 10ویں 12ویں جماعت پاس کی ہو اور اس کے ساتھ سرٹیفکیٹ کورس کارپینٹری ٹریڈ ITI سے پایا ہو۔ ایکس رے اسسٹنٹ۔ امیدوار نے سائنس سٹریم میں 12ویں جماعت پاس، 2 سالہ ڈپلوما ایکس رے اسسٹنٹ کورس یا امیدوار نے ایکس رے ٹیکنالوجی یا ریڈیوگرافی کورس کسی تسلیم شدہ ادارے سے پایا ہو۔ ٹیلی فون آپریٹر۔ امیدوار نے 12ویں پاس یا پھر اس سے زیادہ 2 سالہ ڈپلوما یا ڈگری الیکٹرانکس اینڈ کمیونیکیشنز کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ سے کی ہو۔ سینئر لیبارٹری اسسٹنٹ۔ امیدوار نے 12ویں پاس، 2 سالہ ڈپلوما میڈیکل اسسٹنٹ کورس یا ڈگری لیبارٹری کورس میں کی ہو۔ لائبریری اسسٹنٹ۔ امیدوار نے بیچلرز ڈگری لائبریری سائنس پائی ہو۔ میڈیکل ریکارڈ ٹیکنیشین۔ امیدوار نے 12ویں پاس یا اس سے زیادہ تعلیمی قابلیت، ڈپلوما میڈیکل ریکارڈ ٹیکنیشین کورس کسی تسلیم شدہ انسٹیٹیوٹ سے کیا ہو۔ جونیئر فارماسسٹ میڈیکل اسسٹنٹ۔ امیدوار نے 12ویں پاس یا اس سے زیادہ تعلیمی قابلیت میڈیکل اسسٹنٹ فارماسسٹ ٹریننگ کے ساتھ حاصل کی ہو۔ جونیئر اسسٹنٹ۔ امیدوار نے گریجویشن کے ساتھ ٹائپ رائٹنگ کی مہارت، ہر منٹ 35 الفاظ لکھنے کی پائی ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ امیدوار 6 ماہ کا کمپیوٹر اپلیکیشنز میں سرٹیفکیٹ کورس حاصل کر چکے ہوں۔ ڈرائیور گریڈ سیکنڈ۔ امیدوار نے کم از کم 10ویں 12ویں جماعت پاس کی ہو اور HGV PSV ڈرائیونگ لائسنس پائی ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 4 25,500 81,100 ریسپشنسٹ۔ امیدوار نے 12ویں پاس، ہوٹل مینجمنٹ میں ڈگری یا ڈپلوما پایا ہو۔ تنخواہ کا اسکیل لیول 2 19,900 63,200 ڈرائیور گریڈ فرسٹ۔ امیدوار نے 10ویں 12ویں پاس کیا ہو اور HGV PSV ڈرائیونگ لائسنس حاصل کی ہو۔ جونیئر اسٹور کیپر۔ امیدوار نے گریجویشن اور 6 ماہ کا سرٹیفکیٹ کورس کمپیوٹر اپلیکیشنز کیا ہو۔
इंजेक्टर उम्मीदवार ने 12वीं पास, 2 साल डिप्लोमा, लेबोरेटरी असिस्टेंट कोर्स या डिग्री मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी कोर्स किया हो। टेलर उम्मीदवार ने 10वीं 12वीं के बाद ITI से सर्टिफिकेट कोर्स कटिंग और स्विंग पाया हो। लिफ्टमैन लिफ्ट ऑपरेटर उम्मीदवार ने 10वीं 12वीं के बाद सर्टिफिकेट लिफ्ट ऑपरेटर कोर्स ITI से किया हो। FM PHW ANM उम्मीदवार ने FM PHW MM PHW या ANM में किसी तस्लीमशुदा इंस्टीट्यूट SMF या J&K पैरामेडिकल काउंसिल से डिप्लोमा किया हो। बार्बर उम्मीदवार ने 12वीं के बाद कंसर्न तहसीलदार से बार्बर कम्युनिटी से वाबस्ता होने की सर्टिफिकेट पाई हो। जूनियर प्लम्बर उम्मीदवार ने 10वीं 12वीं पास, सर्टिफिकेट कोर्स प्लम्बर ट्रेड में ITI से पाया हो। जूनियर इलेक्ट्रिशियन उम्मीदवार ने 10वीं 12वीं पास, इलेक्ट्रिशियन ट्रेड में सर्टिफिकेट कोर्स ITI से हासिल किया हो। गैस पाइप लाइन ऑपरेटर उम्मीदवार 10वीं 12वीं पास होने के अलावा एयर कंडीशनर एंड रेफ्रिजरेशन कोर्स सर्टिफिकेट ITI से हासिल कर चुके हों। तनख्वाह का स्केल लेवल 2 19,900 63,200। म्यूजियम क्यूरेटर उम्मीदवार ने BSc ज़ूलॉजी के साथ या MSc ज़ूलॉजी किया हो। लेबोरेटरी टेक्नीशियन दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार ने साइंस स्ट्रीम में 12वीं पास, 2 साल डिप्लोमा, लेबोरेटरी असिस्टेंट कोर्स या डिग्री मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी कोर्स किया हो। तनख्वाह का स्केल लेवल 6 35,400 1,12,400। सीनियर रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन उम्मीदवार ने 12वीं पास, 2 साल डिप्लोमा या डिग्री रेडिएशन थेरेपी टेक्नोलॉजी कोर्स किया हो। लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट उम्मीदवार ने 12वीं पास, 2 साल डिप्लोमा, लेबोरेटरी असिस्टेंट कोर्स या डिग्री मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी की हो। स्पीच थेरेपिस्ट उम्मीदवार ने साइंस स्ट्रीम में 12वीं पास, 2 साल डिप्लोमा या डिग्री स्पीच थेरेपी की हो। दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार की उम्र 1 जनवरी 2021 को 18 से 40 साल के दरमियान आनी चाहिए। आप अपनी दरख्वास्तें 15 मई 2021 तक जमा करा सकते हैं। दरख्वास्तें हासिल करने और मजीद असामियों की तफासिल के लिए इदारे की वेबसाइट लॉग इन करें www.jkssb.nic.in। इस शुमारे में फिलहाल इतना ही। हमें दीजिए इजाजत। आप बने रहें मजीद प्रोग्रामों के साथ। गर जिंदगानी रही फिर होगी मुलाकात एक नए शुमारे के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज।